أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على النبي الأمي وآله صلى الله عليه وسلم صلاة وسلام عليك يا سيدي يا سيدي يا رسول الله غوث اعظم بمن بے سر سامن مدد قبلہ دی مدد کعبہ ایمان مدد تیرے فضل و کرم سے دور ہو جائے پریشانی الہی خیر گردانی بحق کے شاہ جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ. آج الحمدللہ اس مسجد شریف میں اینڈ ہوون میں پہلی مرتبہ فرسٹ ٹائم میری محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں حاضری ہو رہی ہے. اللہ تعالیٰ میری آپ کی ہم سب کی حاضری کو قبول منظور فرمائے اور ہمارے آقا ہمارے پیشوا ہمارے رہنما سراج السالکین عاشف الغمہ حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت پر جو علامہ صاحب نے بیان فرمایا, اللہ تعالیٰ امام پاک کے صدقے سے ہمارے لیے دین اور دنیا دونوں میں آسانیاں پیدا فرمائیں. آئیے مل کر محبت کے ساتھ درود پاک پڑھیے اور تھوڑا جھل جھل کر بیٹھ جائیے, قریب آ جائیے. ہم فارورڈ پلیز. سبحان اللہ بڑی نوازی. صلی اللہ علیہ وسلم آنکھوں کا وہ تارا ہے, وہ جو بلال
ڈالے گپ شیشے سرور دی کا پیارا ہے دنیا کے ہے عاشق کی آنکھوں کا وہ تارا ہے ظلم ہوئے کتنے ان پر سینے پر رکھا پتھر پھر بھی زباں پر جاری تھا لا الہ الا اللہ بتا کیا کرتی تھی میرے آنے سے پہلے کیا چپ کے پڑھتی تھی اپنی پہر سے بولے عمر یہ تو بتا کیا کرتی تھی میرے آنے سے پہلے کیا چپ بہن نے جب قرآن پڑھا سوئے کے کلام پاک خدا دلِ عمر کا بول اٹھا لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ آقا سے اس نے یہ کہا کہ گر وہ نبی بتلاؤ ذرا میری موتی میں رہ کیا آقا کا فرمان ہوا آقا کا فرمان ہوا ہوا اور فضل سے سبحان ہوا